बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सत सवेरा में आप सबको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान उरूज फ़ातिमा और मेरे साथ मौजूद हैं अज़हर अली आबदी साहब। नाज़रीन, आज के दिन आज की मुनासिबत से गुफ्तगू की जाएगी। चेहलुमे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मुनासिबत से खुसूसी गुफ्तगू आज के प्रोग्राम में की जाएगी। इमाम हुसैन की फ़जीलत में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने क्या खूब कहा है कि शाह अस्त हुसैन बादशाह अस्त हुसैन, शाह अस्त हुसैन बादशाह अस्त हुसैन, दी अस्त हुसैन दी पनाह अस्त हुसैन, सरदाद नादाद दस्त दर दस्त यजीद, हक्का के बिना इला इला अस्त हुसैन। नाजरीन, आज के प्रोग्राम में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की सीरत मुबारका पर रोशनी डालेंगे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की हयात मुबारका पर भी बात करेंगे। उनकी अजीम कुर्बानी को याद करेंगे जो लाज़वाल है और रहती दुनिया तक जिसको याद रखा जाएगा। नाजरीन, जब हम अहले बैत की बात करते हैं, अरबईन के हवाले से आज का प्रोग्राम है। चेहलुमे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हवाले से खुसूसी प्रोग्राम है। अरबईन के हवाले से जब हम बात करते हैं, हम करबला का मंजर देखते हैं तो 3 से 4 करोड़ का इज्तमा, पूरी दुनिया, ख़बरें रसां की तमाम एजेंसियां हैरान हैं, शशदर हैं कि करबला में, सिर्फ करबला में, पूरी दुनिया की बात तो दूसरी जानिब है, सिर्फ करबला में 3 से 4 करोड़ का इज्तमा होता है। इस पर भी हम अपने मेहमानों से आज बात करेंगे। और अहले बैत की फ़जीलत के बारे में जब हम बात करते हैं तो हमारी ज़िंदगियां ख़त्म हो जाएंगी, और अगर पूरी दुनिया के दरख्तों को काट कर कलम बना लिया जाए और समंदरों को स्याही, तब भी हम अहले बैत के फ़ज़ाइल को बयान नहीं कर सकते। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम चेहलुमे इमाम हुसैन की मुनासिबत से किया जा रहा है और आज के प्रोग्राम में इमाम हुसैन की हयात तय्यबा, सीरत मुबारका के हवाले से गुफ्तगू की जाएगी। अज़हर अली आबदी साहब, यकीनन आज का दिन गम का दिन है। मैं चाहूँगी कुछ बयान कीजिए और साथ ही मेहमानों का भी तारुफ करवाइए। जी, आपने तमहीदी अल्फाज अदा फरमाए। यकीनन न सिर्फ गम का दिन है बल्कि गम के उरूज का दिन है। आज वो दिन है कि जिसमें रिवायात के मुताबिक हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा, हज़रत अली इब्न हुसैन ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम असीरान का काफ़िला लेकर चेहलमे इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम और ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए करबला पहुँचे। और उधर से रसूल पाक के बहुत पाकबाज सहाबी हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला अंसारी भी मदीना से वहाँ पहुँचे और एक ही दिन ये दोनों काफ़िले वहाँ पर कब्र हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर मिले। तो गोया आज का दिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के गम को मनाने के उरूज का दिन गोया है। हमारे साथ जनाब मौलाना आरिफ हुसैन वाहिदी साहब मौजूद हैं, हमारे मुल्क के नामवर आलिम दीन और ख़तीब हैं। उनके साथ जनाब मौलाना सैयद जहांगीर शाह सईदी साहब मौजूद हैं, सच टीवी पर बहुत तशरीफ़ लाते हैं और आप भी बहुत ही खुलूस के साथ अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का ज़िक्र फरमाते हैं। सैयद रज़ा काज़मी साहब मौजूद हैं। आज के दिन की मुनासिबत से कलाम के हवाले से और गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। जी, जनाब मौलाना आरिफ हुसैन वाहिदी साहब, जैसे मैंने कहा कि वो इफ्तिखार आरिफ ने एक बड़ा खूबसूरत शेर कहा था कि हुसैन जब लाए गए थे आगोश पैगंबर में, वहीं पर बुनियाद तहज़ीब अज़ा रखी गई थी। जैसे इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत हुई और फ़रिश्ता रसूल पाक पर नाजिल हुआ और शहादत की ख़बर दी, तो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम ने वहीं और ख़त्म मरतबत ने वहीं आंसू बहाकर अज़ादारी का आगाज़ कर दिया। लेकिन आज तो हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा, हज़रत सैयद सज्जाद, हज़रत बीबी उम्मे कुलसूम सलामुल्लाह अलैहा और ये असीरान का काफ़िला और उधर से रसूल के पाकबाज साहबी ज़ियारत के लिए पहुँचे। और आज तो एक हश्र बपा है करबला में और गमे हुसैन के उरूज का दिन है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, सच ने इतना खूबसूरत प्रोग्राम इस अजीम दिन पे रखा, और ताज़ियत अर्ज़ करता हूँ पूरी उम्मत को और खुसूसन जो इस वक्त पूरी दुनिया में आज़ादारी में मसरूफ़ हैं उनके हुज़ूर। मैं ये समझता हूँ कि ये जहाँ आपने फरमाया कि अज़ा की बुनियाद वहाँ रखी गई हुज़ूर अकरम की गोद में, जिस वक्त इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मुतवल्लिद हुए तो उनकी वालिदा गिरामी हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने खुशी खुशी उनकी गोद में दिया और हैरान हो गई कि वो आगे रो रहे हैं, बच्चे को बोसे दे रहे हैं और रो रहे हैं। वो आज़ादारी का आगाज़ था एक किस्म का।
اور آج چہلم کے دن اس عزاداری کا عروج ہے بہت بڑا، اور جس انداز میں بے اختلاف روایت کربلا کا یہ جو واقعہ ہوا، پھر جس وقت یہ لوٹا ہوا قافلہ کوفہ اور پھر شام گیا، میں یہ کہتا ہوں کہ یہ فاتح شام تھیں بی بی زینب سلام اللہ علیہ اور حضرت امام سجاد علیہ السلام۔ یہ قافلہ شام کے تخت کو تاراج کر کے واپس جب نکلے تو آگے ایک جگہ پہنچے جہاں دو راہ تھا، ایک راستہ ڈائریکٹ مدینہ کی طرف جاتا تھا اور ایک راستہ وہ تھا جو کربلا سے ہو کر مدینہ جاتا تھا۔ تو حضرت زینب سلام اللہ علیہ نے خواہش کی کہ ہمیں اس راستے سے لے جایا جائے جہاں کربلا۔ پھر چلے، بڑا تفصیلی واقعہ ہے، چلے اور جس وقت کربلا پہنچے تو کیا منظر ہوگا، وہ عاشورہ ان کے ذہن میں، کس طرح تڑپتے لاشیں اور کس طرح لاشوں کے ٹکڑے وہاں چھوڑ کے گئے تھے کربلا۔ اور آج پھر جب بہنوں کی نظر پڑی ہوگی بھائیوں کی قبروں پر، ماؤں کی نظر پڑی ہوگی بیٹوں کی قبروں پر جناب، تو کیا حشر ہوگا، کیا حال ہوگا۔ اور پھر اس وقت عجیب منظر تھا جب ادھر یہ قافلہ پہنچا، یعنی اسی ٹائم پر بزرگوار صحابی اور امام حسین علیہ السلام کے بہت بڑے عاشق جناب جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ، اور پھر ان کے ساتھ ایک اور بزرگوار صحابی ہیں جناب عطیہ اوفی، وہ بھی ان کی بڑی فضیلت ہے اور بہت بڑے صحابی ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے۔ ان کو دیکھا کہ وہ بھی وہاں پہنچ گئے، اور وہ پھر جس وقت دیکھا کہ پہلے گئے امام حسین علیہ السلام تو السلام کی قبر پر اور اس کے اوپر لیٹ گئے جناب عبداللہ جابر بن عبداللہ لیٹ گئے، اور پھر یہ آواز ان کی آئی کہ کیا ہو سکتا ہے کوئی دوست کو ملنے آئے اور آگے سے دوست جواب نہ دے، اور پھر خود ہی کہا کہ کیسے جواب دے، سر تو کٹا ہوا ہے، ساتھ ہے نہیں۔ تو اس طرح کا منظر جو تھا، تو جس وقت یہ ہوا پھر اٹھ کر امام سجاد علیہ السلام کے ساتھ بغل گیر ہو گئے، اور وہ جو منظر تھا میں سمجھتا ہوں الفاظ میں انسان بیان نہیں کر سکتا۔ ہم چاہ رہے ہیں کہ یہاں پر جہانگیر شاہ سعیدی صاحب کے قبلہ کو بھی شامل گفتگو کریں۔ جناب مولانا، اہل بیت علیہم السلام کا قافلہ آج وارد کربلا ہوا، اور ادھر سے ایک چھوٹا سا قافلہ چاہے دو بندوں کا ہو، لیکن یہ دو جلیل القدر صحابی ہیں، حضرت جابر بن عبداللہ انصاری تو رسول پاک کے صحابی، عطیہ اوفی امیر المومنین علیہ السلام کے صحابی، دونوں بزرگ صحابی، تو گویا آج جو عزاداری ہو رہی ہے وہ اہل بیت علیہم السلام اور صحابہ کرام مل کے منا رہے ہیں، اور یہ عزاداری بھی جیسے ہم نے بارہا کہا کہ اپنے عروج پر ہے، تو گویا 40 جو ہے یہ ایک وراثت ہوئی اہل بیت علیہم السلام اور صحابہ کرام کی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں عرض کروں گا کہ عابد صاحب، میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور آپ کے چینل کا، کہ اس چینل کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ آقا علیہ السلام کے جو نواسی ہیں، جو جنتی نوجوانوں کے سردار ہیں، یہ چینل کثرت سے ان کا ذکر کرتا ہے اور آقا علیہ السلام کا ذکر کرتا ہے۔ یقیناً جیسا کہ آپ نے فرمایا کہ یہ جو اہل بیت کی محبت ہے، یہ اس کا ہر شخص، ہر ذی شعور، مسلمان تو دور کی بات ہے، میں کہتا ہوں جو انسان ہے وہ یہ فخر سے کہتا ہے کہ میں اہل بیت سے محبت کرتا ہوں۔ صحابہ کرام تو ٹوٹ پھوٹ کر محبت کرتے تھے۔ صحابہ کرام کو جب یہ کہا جاتا ہے کہ امام حسین کا میرا بیٹا کہتے کہ غلام ہے، صحابہ کرام عمر جیسا بندہ کہتا تھا کہ لکھوا کر لے آؤ۔ کیا بات ہے! تو صحابہ کرام ٹوٹ پھوٹ کر محبت کرتے تھے۔ کیا بات ہے! کیا حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ جو ہے، آپ کی جو شہادت ہے، دنیا کیا منفرد شہید ہیں۔ سبحان اللہ، بہت ہی خوبصورت بات ہمیں کی ہے۔ ایک بریک کی جانب بڑھیں گے اور بریک سے واپس آ کے گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے۔ جب قید سے رہائی ملی چین پائے گی، چہلم غریب بھائی کا زینب منائے گی، جب قید سے رہائی ملی چین پائے گی، پہلے وطن نہ جائے گی زہرا کی لاڈلی، ماتم کرے گی قیبہ کریا گلی گلی، فرش عذاب
حسین کی پہلے بچھائے گی، وعدہ کیا تھا بائی سے زنداں سے چھوٹ کر، آؤں گی کربلا تیرا گودی میں لے کے سر، تن سے سرے بریدہ کو آ کر ملائے گی، تعمیر قبر کے لیے پانی بھی چاہیے، جو سو گیا ہے نہر پہ ایک مشک کو لیے، پہلے تو جا کے نہر پہ اس کو جگائے گی، قبروں پہ پھول کیسے چڑھائے گی غم زدہ، کیا رہ گیا ہے پاس گلے عشق کے سوا، اشکوں کے پھول پلکوں پہ رکھ کر سجائے گی۔ جزاک اللہ چہلم سے متعلق خوبصورت کلام پیش فرمایا جناب مولانا عارف حسین واحدی صاحب۔ آج کے دن کی سگنیفیکینس ہمیں بتائیے، 40 کا دن امت مسلمہ کے لیے، انسانیت کے لیے کتنا اہم ہے؟ امام حسن عسکری علیہ السلام کا فرمان ہے کہ مومن کی 5 نشانیاں ہیں، ان میں مثلا ایک ہے 51 رکعت نماز پڑھنا، باقی ہیں دائیں ہاتھ میں انگوٹھی ڈالنا مختلف جناب، اور ان میں ایک ہے کہ آج کے دن زیارت اربعین پڑھنا ہے امام حسین علیہ السلام۔ اگر اس زیارت اربعین کو دیکھا جائے یا کلی طور پر یہ جو کربلا کا ایشو ہے، میں سمجھتا ہوں سارا جو پیچھے ہم نے ایام عذاب منایا ان کا نچوڑ اربعین میں سامنے آتا ہے، اور پھر اربعین میں جو قافلہ وہاں سے، میں سمجھتا ہوں وہ جو قافلہ، اس کا جو پیغام ہے، اس کا جو مقصد ہے، اس کی جو تعلیمات ہیں ان خطبوں کی جتنی ہیں، وہ اللہ کی توحید، پاک رسول کی رسالت اور نظام اسلام کے حوالے سے ہیں، وہ پوری امت کو ایک پیغام تھا۔ وہ قافلہ جو لوٹا ہوا آج شام سے واپس کربلا پہنچ رہا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ پوری امت کا وہ قافلہ ہے، پوری امت کا وہ سرمایہ ہے، نواسہ رسول کا وہ خانوادہ ہے، اور انہوں نے پوری امت کا پرچم اٹھایا ہوا ہے، امت اسلام کا پرچم اٹھایا ہوا ہے۔ تو اربعین جو ہے میں سمجھتا ہوں پوری امت کو ایک پیغام ہے کہ دیکھیں جس وقت دین کا مسئلہ درمیان میں آ جائے، کوئی وقت کا یزید کسی دور میں بھی اگر اس طرح دین کی جڑیں کھوکھلے کرنے کے لیے، دین کو اجاڑنے کے لیے، دین کا نمائندہ بن کر ممبر پہ جس بیٹھے اسے خود ممبر رسول کہتا ہے، ایسا آدمی اگر مسلط ہو جائے تو یہ امام حسین کا فرمان تھا، الا ترون ان الحق لا یعمل بہ وان الباطل لا یتناہی عنہ۔ اور پھر کربلا میں دربار یزید میں جس وقت جناب سیدہ زینب سلام اللہ علیہ نے وہ پیغام دیا تھا، یا یزید قد قیدک وسع سعیک وناسب جہدک فانک لا تمحو ذکرنا ولا تمیت وحینا، اس میں بڑا چیلنج تھا، اور وہ چیلنج تمام امت کے لیے تھا، تمام اسلام کے لیے تھا کہ جتنا دل چاہے مکر کر لے، جتنا دل چاہے کوشش کر لے، جتنا دل چاہے جد و جہد کر لے، لیکن 2 چیزوں کو نہیں مٹا سکتا، ایک اہل بیت کے ذکر کو نہیں مٹا سکتا، اور دوسرا اللہ کی وحی جو قرآن ہے اور اسلام ہے اسے تو نہیں مٹا سکتا۔ میں سمجھتا ہوں بی بی نے یہ جو چیلنج کیا ہے وہ ہم سب مسلمانوں کے لیے ہے، جہاں ذکر اہل بیت ہے وہ بھی سب امت کے لوگ کرتے ہیں اور اسی مشن کو لے کر آگے بڑھ رہے ہیں، اور جہاں اسلام کو بچانا ہے، وہی الہی کو بچانا ہے، اسلام کو ان جزیدیوں سے بچانا ہے، وہ بھی ہم سب کا مشن ہے۔ تمام مسلمان اس کے وراثت دار ہیں۔ جناب مولانا جہانگیر شاہ سعیدی صاحب، آج کے روز ہم دیکھتے ہیں جیسے عروج نے بہت صحیح کہا تھا کہ 3 سے 4 کروڑ لوگ 24 گھنٹے کے روٹیشن میں کربلا میں ہیں، اور یہ تمام لوگ ہیں، اس میں شیعہ سنی تو ہیں ہی، تمام عالم اسلام، غیر مسلم بھی شامل ہیں، اور وہ غیر مسلم عروج آپ نے دیکھا بہت سے سفر نامے لکھے گئے اور بہت سے غیر مسلموں نے اربعین کا ذکر کیا۔ تو میں پوچھنا چاہوں گا سعیدی صاحب سے کہ آج
पूरी दुनिया में, वहाँ तो 4 करोड़ लोग इकट्ठे हैं, पूरी दुनिया में और पाकिस्तान में शिया सुन्नी मिल के आज़ादारी मना रहे हैं। शिया अगर मातम कर रहे हैं, जुलूस में हैं, अहले सुन्नत सबीले लगा रहे हैं, नोहे पढ़ रहे हैं। फरमाइएगा इस समा का, अगर वक्त है और ऊँच को पता होगा। जी फरमाइए। मैं अर्ज़ करूँगा कि हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम वो अजीम हस्ती हैं जिनकी वजह से हमारे फ़ासले कम होने चाहिए और जो हमारी मोहब्बत का मरकज़ हैं। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को एक मसलक के नहीं होने चाहिए, हम ये समझें कि एक मसलक के हैं, ये अहले बैत है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे, इनसे मोहब्बत करना हम सब पे फ़र्ज़ है। इनकी शान बयान करना, अज़मत बयान करना हर लम्हा। ये तो मुहर्रम अभी ख़त्म हुआ, सफ़र का महीना है, आज तो चेलम का दिन है। वैसे मैं कहता हूँ कि हमारी ज़िंदगी के हर सांस, हर लम्हा अहले बैत की मोहब्बत में गुजारना चाहिए, क्योंकि अहले बैत से मोहब्बत करना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करना है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करना अल्लाह से मोहब्बत करना है। तो इसलिए हमारी तो बख्शिश का ज़रिया ही यही है। इसलिए जितना अहले बैत से हम जिक्र करें, इन हस्तियों का कभी हमें तकसीम नहीं करना चाहिए। बिल्कुल। और ये एक वहादत और मैं समझता हूँ इत्तेहाद का एक सितारा है, जिनसे हम अपनी हिदायत के लिए और मैं समझता हूँ कि अपनी कामयाबी के लिए हमारा ज़रिया है। इनसे हम मोहब्बत करें, प्यार करें। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस कदर हसनैन करीमैन से देखे प्यार करते थे। हमारे सामने वो हदीसें मौजूद हैं कि आका अलैहिस्सलाम जुम्मे का खुतबा लंबा करते थे और जुम्मे का खुतबा छोड़ देते हैं। अब ये देखें कि सहाबा किराम का जम्मे गफ़ीर था। मेरे आका किसी साहबी को हुक्म देते कि हज़रत इमाम हसन हुसैन को मेरे पास ले आओ, नहीं, आका अलैहिस्सलाम ने इतना कहना गवारा नहीं किया। फिर आप देखें खुतबा सजदा लंबा कर देना, और यहाँ तक आका अलैहिस्सलाम अपने कांधों पे हज़रत इमाम हसन हुसैन को सवार करना। अच्छा, जब देखने वाला देखता है तो कहता है कितनी अच्छी है सवारी। तो आका अलैहिस्सलाम से इतना ही गवारा ना हुआ। मेरे आका इस कदर अपने अहले बैत, अपने हसनैन करीमैन की दिलजोई फरमाते थे। मेरे आका ने फरमाया, ये तो तू कहता है सवारी कितनी अच्छी है, ये क्यों नहीं कहता कि सवार कितना अच्छा है। तो ये इससे बढ़कर मोहब्बत की और क्या मिसाल है, जिनके लबों को मेरे आका चूसा करते थे। और मेरे आका खुद फरमाते थे कि हसन हुसैन मेरे फूल हैं, और मेरे आका इनसे खुशबू लिया करते थे। तो आज अगर हम इन हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, आपके भाई हज़रत इमाम हसन, पैंतन पाक, अहले बैत से मोहब्बत की तालीमों को आम करेंगे, मैं समझता हूँ हमारी दुनिया भी संवरेगी, हमारी आखिरत भी संवरेगी। बहुत ही खूबसूरत बात की है। नाजरीन, चेहलों में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हवाले से खुसूसी गुफ्तगू जारी है। एक ब्रेक की जाने बढ़ेंगे और ब्रेक से वापस आके गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। हमारे साथ रहिएगा। जी नाजरीन, प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहेंगे। चेहलों में इमाम हुसैन की मुनासिबत से ये प्रोग्राम जारी है। ज़रा लियाब्दी साहब, मैं चाहूँगी आप बाकायदा। जी, वो अरबईन का जिक्र हो रहा है रोज़, और अरबईन एक ख़ास अहमियत रखता है आलम इस्लाम में। चेहलों में इमाम हुसैन यानी 40 रोज़, ये इमाम हुसैन की खसूसियात में से है कि ये 40 रोज़ अरबईन ज़मीन व आसमान ने भी मनाया, पूरी दुनिया ने, गोया कहते हैं ना कि हर चीज़ खुदा की तस्बीह कर रही है, तो हर बाशऊर चीज़ ने ये अरबईन मनाया। और भी जैसे ज़िक्र हुआ कि अहले बैत अलैहिस्सलाम का काफ़िला वहाँ पहुँचा, जनाब मौलाना आरिफ हुसैन वाइदी साहब क़िबला, अहले बैत अलैहिस्सलाम का काफ़िला पहुँचा, और इधर से रसूल पाक के पाकबाज साहबा, और ये गोया अहले बैत अलैहिस्सलाम का भी विरसा हो गया और सहाबा इकराम का भी विरसा हो गया। एक सवाल जो भी हम जिक्र भी कर रहे थे वक्फे में उसका, कि ये मशी की क्या रिवायत है। अभी जो आपने कहा था ना, रूज के 3-4 करोड़ लोग इकट्ठे हैं, तो वो 24 घंटे के रोटेशन में, और आपने एक बड़ी सही बात की थी कि दुनिया की तमाम खबर रसां एजेंसियां ये बात कर रही हैं, सिर्फ हम नहीं कर रहे। तो वो नजफ़ से शुरू होते हैं, और ये 80 किलोमीटर का फासला जहाँ तक मुझे याद पड़ता है पैदल चलते हैं। लेकिन ये तो 80 किलोमीटर, लोग बसरा से चलते हैं, लोग मशहद ईरान से चलते हैं, माशाल्लाह। लेकिन मेरा सवाल ये तो सब लोग जानते हैं, पाकिस्तान में भी ये शिया सुन्नी ने अब एक ये सुन्नत शुरू की है गोया, या एक तरीका कि जब जिस इमाम बारगाह में जुलूस होता है उससे थोड़ा सा पहले वो पैदल चलते हैं उस मशी की याद में। तो जो असल मशी है उसके बारे में, मशी यानी पैदल चलना जहाँ तक मुझे मालूम है, तो इस पैदल चलने की क्या रिवायत है जो इतनी दूर दूर से लोग पैदल चलकर इमाम हुसैन के। मैं अर्ज़ करूँ कि आशूर के दिन आपको पता है करबला में
जिस वक्त सब दुनिया इकट्ठी होती है जी। तो एक कौम है, एक कबीला है बनी असद का, जी। जो बस औक़त हाथों में बेलचे होते हैं और कुछ चीज़ें होती हैं और वो भागते हुए आ रहे होते हैं करबला की तरफ, अपने इलाके से चलते हैं, भागते हुए पैदल आ रहे होते हैं। वो मंज़र है जो करबला आशूर के बाद शुहदा के लाशें पड़े थे और बाद में बनी असद को पता चला और वो आए और जल्दी में उनको यानी यजीदियों ने अपने जो फिन्नार हुए लोग थे उनको दफन किया, लेकिन नवासे रसूल और खानवादा पैगंबर और उनके असहाब के लाशों को सर कटा वहीं रेत पर छोड़कर और रवाना हो गए। तो वो एक सुन्नत है उस साल की, यानी बनी असद अब तक वो मना रहे हैं। और जो चेलों पे मशी है, मैं ये समझता हूँ कि ये जो मशी हुई थी जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा इमाम सज्जाद की क़यादत में शाम से लेकर करबला आए थे और उधर सहाबा किराम का छोटा सा काफ़िला वो करबला आया था। मैं समझता हूँ वो मशी आज दुनिया में और दुनिया में तहलका मचा दी है। आप 4 करोड़ कह रहे हैं ना, हर साल उसमें इजाफा हो रहा है। और वो मशी जो होती है कमाल के जज्बात होते हैं, कमाल की रूहानियत और मानवियत। नजफ से लोग चलते हैं, बसरा से चलते हैं, मशहद चलते हैं, करबला जाते हैं। अब वो पूरी दुनिया में, जो कोरोना हुआ ना, पहले सिर्फ वहाँ होती थी, कोरोना की वजह से लोग रुक गए। लोगों के दिल में जो इबादत थी मशी की, मशी यानी वाक, वो पैदल वाक करना हमारी रिवायात में है कि पैदल वाक करना बहुत, बल्कि हज पे पैदल जाना बहुत ज़्यादा अजर है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बारे में है कि 25 हज उन्होंने पैदल चलकर मदीना से मक्का गए थे और किया था। यही वो मशी है। मैं समझता हूँ दुनिया के जो हुक्मरान हैं उनको इससे एलर्जिक नहीं होना चाहिए। ये हुसैनियत है और जितना ज़्यादा इस मशी को रोकने की कोशिश करेंगे ना, मैं समझता हूँ ये मशी जो आगे बढ़ेगी, रुकने का नाम वो तो बता रहे हैं ना कि बसरा से और मशहद से। आप पाकिस्तान में आज जो सुबह की खबरें हैं मेरे पास, वो हर जगह से लोग पैदल चल रहे हैं। कहीं कोई ज़ियारत है वहाँ चल रहे हैं, कहीं कोई बड़ी मजलिस हो रही है चलों की, वहाँ लोग काफिले की सूरत में चल के जा रहे हैं और कतन इंतजामिया के साथ कहीं भी कोई टसल नहीं है। हमारी एक इबादत है, जैसे देखिए दाता गंज बख्श के दरबार पर लोग तबरुकन पैदल चल के जाते हैं। शाहबाज कलंदर के दरबार पे दूर दूर से उनके जब उर्स होता है तो पैदल लोग चल के। इमाम हुसैन तो इनके भी पीर हैं, इनके पीरों के पीर हैं खुद, ये उनके दर पे झुकने वाले लोग हैं, ये इतनी अजीम हस्ती हैं। तो मैं समझता हूँ ये मशी, ये वाक जो है ये एक इबादत है और ये किसी के खिलाफ नहीं है। सबसे बड़ी चीज किसी के खिलाफ नहीं है। ये खालिसतन खादमात रसूल के उस पैगाम को पूरी उम्मत तक, पूरी इंसानियत तक पहुंचाने का नाम है और लोग पैदल चल कर जाते हैं। इश्क का इजहार है, इश्क का इजहार करते हैं। मौलाना जहांगीर साहब, आपकी जानिब आऊँगी। आज के दिन की जो अहमियत है मुसलमानान आलम के लिए, वो बीबी ज़ैनब और हज़रत सैयद सज्जाद ने जिस तरह पहला चेहलम मनाया, मैं चाहूँगी थोड़ी सी उसकी रुदात सुना दीजिए। मैं अर्ज़ करूँगा कि जिस तरह यजीद ने जुल्म की इंतहा की है, दुनिया में इस जुल्म की कोई मिसाल नहीं मिलती। जो बंदा कलेजा रखता है उसका कलेजा मुंह में आता है कि उसने किस कदर जुल्म किया। और मैं ये भी अर्ज़ करूँगा कि देखें, दुनिया में 2 चीज़ें होती हैं, एक होती है दुश्मनी, एक होता है बुग़्ज़। यजीद ने जो अहले बैत के साथ किया, इससे पता चला कि यजीद को सिर्फ अहले बैत से दुश्मनी नहीं थी, बुग़्ज़ भी था। क्योंकि दुनिया की तारीख में जब कोई भी शख्स जिससे दुश्मनी होती है, आप दुश्मन को कत्ल कर देते हैं, शहीद कर देते हैं, छोड़ देते हैं। लेकिन देखिए यजीद को इमाम हुसैन अहले बैत से सिर्फ दुश्मनी नहीं थी, बुग़्ज़ भी था। इसलिए हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सर मुबारक कटवाया, दमिश्क की गलियों में घुमाया। ये और बात है कि हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सर मुबारक जब दमिश्क की गलियों में था तो कुरान की तिलावत कर रहा था। फिर देखें यजीद ने बीवियों के पाँव में ज़ंजीरें डाली। ये और बात है कि जब यजीद ने खुतबा देना चाहा, फिर जब वहाँ पर हज़रत बीबी ज़ैनब ने खुतबा दिया और उस मौके पर जब यजीद ने देखा कि सारे लोग मुतासिर हो रहे हैं, उसने मौज़िन का कहा अज़ान दे। जब अज़ान हुई तो उस मौके पर इमाम ज़ैनुल आबिदीन के बारे में भी आता है, हज़रत बीबी ज़ैनब के बारे में आता है। देखें ये हमारे नाना का नाम है अज़ान में कि आपके नाना का है। यजीद लाजवाब हो गया। और जब ये काफ़िला आगे चला, यजीद ने लोगों से दाद समेटने के लिए थोड़ा सा काफ़िले के साथ आगे चला, ये आता है तो उस मौके पर आगे जाते हैं तो हज़रत बीबी ज़ैनब ने देखा कि कसाब बकरे को ज़बह करने से पहले पानी पिला रहा है। तो उसमें हज़रत बीबी ज़ैनब ने फरमाया, ज़ालिम, तूने अहले बैत का पानी बंद कर दिया, तू तो इस कसाई से भी बदतर है। एक कसाई जानवर को ज़बह करता है और इस्लाम भी ये कहता है जब आप जानवर को ज़बह करें पहले पानी पिलाएं, तो तूने अहले बैत का पानी बंद किया है। और यहाँ पर मैं ये भी कहूँगा एक छोटी सी बात पानी के हवाले से, आज बहुत सारे लोग ज़ाकिरीन वाइज़ीन लोग ये बयान करते हैं कि हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का पानी बंद किया गया करबला में। यकीनन उस बदबख्त ने बंद किया है और वो दरिया फ़ुरात जिसका पानी जानवर भी पीते थे, हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और अहले बैत के ख़ानदान पे ये पानी बंद किया गया। लेकिन हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने पानी मांगा है, पानी मांगा है। मुझे आप ये बताएं
کہ جس یزید بدبخت نے، جس شمر نے، ابن زیاد نے امام حسین آپ کے خاندان پر پانی بند کیا، کیا ان لوگوں نے کھانا دیا ہوگا؟ جی کچھ نہیں دیا۔ تو جن لوگوں نے پانی بند کیا، کیا ان لوگوں نے کھانا دیا؟ نہیں دیا۔ تو امام حسین نے پانی تو مانگا ہے، تاریخ کے تمام کتب کھنگال کر دیکھیں، روایت کو کھنگال کر دیکھیں، لیکن امام حسین نے کھانا کیوں نہیں مانگا؟ میں اس کو سیدھی سی ایک مثال کے ذریعے واضح کروں۔ اگر آپ کے دروازے پر کوئی آتا ہے، دستک دیتا ہے، کہتا ہے مجھے پانی دیں، آپ کہیں گے بیٹا دروازے پہ ایک مسافر کھڑا ہے اس کو پانی پلا دو۔ اگر وہی بندہ یا کوئی اور آتا دستک دیتا ہے، کہتا ہے مجھے کھانا کھلاؤ، آپ کہیں گے بیٹا باہر ایک بھکاری کھڑا ہے، مانگنے والے نے پانی مانگا، آپ نے اس کو مسافر کہا، مانگنے والے نے کھانا مانگا، آپ نے اس کو بھکاری کہا۔ امام حسین نے جب اپنی جان کی بھیک نہیں مانگی، جب حضرت علی اصغر کی بھیک نہیں مانگی، علی اکبر کی بھیک نہیں مانگی، تو امام حسین کھانے کے لیے بھیک کیسے مانگتے؟ لہٰذا پانی مانگنا جو ہے یہ بھیک مانگنا نہیں ہے، لہٰذا امام حسین نے پانی مانگا، کھانا نہیں مانگا۔ یہ مولانا صاحب نے جو بات کی نا، یہ انہوں نے یہ بتایا ہے کہ یہ جو کربلا کا واقعہ یہ شرف انسانیت ہے، یہ انسانیت کا شرف ہے۔ جناب مولانا عارف حسین واحدی صاحب، یہ جو آپ نے واک کا ذکر کیا نا، پوری دنیا میں مشی ہو رہی ہے، بصرہ سے کربلا، مشہد سے کربلا، پاکستان میں مختلف قافلے جلوس عزا پہ واک کر کے جا رہے ہیں۔ میں اس کو ایک اور رنگ میں بھی سوچتا ہوں، جب سوچتا ہوں نا خود سے کہ یہ شاید اس کی بھی یاد ہے کہ مولا ہم کربلا پہنچ نہیں سکے، آپ شہید ہو گئے، اب ہم جا رہے ہیں اور یہ عہد کرتے ہیں کہ اب کہیں پہنچنا ہوا تو ہم پہنچیں۔ جی عابدی صاحب، مولانا صاحب اس کا جواب لیں گے، ایک وقفے کی جانب بڑھنا ہے، وقفے سے واپس آ کے ہم گفتگو کے سلسلے کو جاری رکھیں گے۔ ایک بار پھر پروگرام میں خوش آمدید کہیں گے۔ چہلوں میں امام حسین اربعین کی مناسبت سے ہماری گفتگو جاری ہے، اور مولانا عارف واحدی صاحب آپ کی جانب آؤں گی۔ جو عابدی صاحب نے سوال کیا تھا میشی کے حوالے سے، پلیز۔ امام حسین علیہ السلام کی جب ہم زیارت پڑھتے ہیں نا، تو اس میں دنیا کا ہر مومن یہ کہتا ہے یا لیتنا کننا معکم فنفوز فوزا عظیما۔ ایک آرزو ہے، ایک کاش ہے کہ کاش ہم کربلا میں نواز رسول کے ساتھ ہوتے، جو ظلم ہوا ان پہ، جو ان کی جد و جہد تھی اس میں ہم ان کا ساتھ دیتے۔ تو یہ صحیح فرما رہے ہیں کہ جب ہم وہاں نہیں تھے تو انسان کے ہر آزادی خواہ، ہر حریت پسند انسان کے دل کی یہ تڑپ ہے کہ کاش امام حسین ہوں اور آواز دیں حل من ناصر ینصرنا، اور ہم ان کی آواز پہ لبیک کہتے ہوئے وہاں پہنچے۔ اس وقت آج نہیں تھے تو آج 1400 سال بعد یہ سب عاشقان دنیا سے جو جا رہے ہیں۔ میں کہتا ہوں 4 کروڑ بہت کم ہیں، دنیا کے لوگوں کی مجبوریاں ہوتی ہیں، سب نہیں پہنچ سکتے وہاں، اس ملک کی بھی مجبوریاں ہیں، سب کو ایکسیپٹ نہیں کر سکتے، محدود ویزے دیتے ہیں تو 4 کروڑ کی تعداد ہوتی ہے۔ اگر ویزے کھل جائیں اور یہ ہو جائے تو میں سمجھتا ہوں یہ 10 کروڑ سے زیادہ کا اجتماع ہوگا۔ اور اب بھی اگر یہ یہاں تک ہے نا تو سب سے بڑا اجتماع حج میں ہوتا ہے، لیکن اس سے بھی یہ کئی گنا بڑا اجتماع وہاں ہوتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں یہ امام حسین علیہ السلام کی جو حضور اکرم کا فرمان ہے نا کہ ان للحسین فی قلوب المؤمنین لحرارہ لا یبرد ابدا، کہ امام حسین کے لیے لوگوں کے دلوں میں ایک حرارت ہے جو کبھی ٹھنڈی نہیں ہوتی۔ میں سمجھتا ہوں یہ قیامت تک جو وقت گزرے گا، بے شک کوئی رکاوٹیں ڈالے، کوئی مشکلات ایجاد کرے، کوئی غلط پروپیگنڈے کرے، لیکن حسینیت حضور اکرم کا وعدہ ہے کہ یہ بڑھے گی آگے، یہ پیچھے نہیں ہٹے گی اور روکے گی بھی نہیں۔ 4 کروڑ تو وہاں کی بات کر رہے ہیں نا، اور امریکہ سے لے کے آسٹریلیا تک اور جاپان سے لے کے سویڈن تک جو کروڑوں لوگ اب سڑکوں پر ہیں وہ بھی تو اسی سے منسلک ہیں۔ آج پاکستان میں جو ہندوستان میں ہر جگہ جہاں بھی جائیں آج لوگ، میں سمجھتا ہوں وہ تو دنیا حیران اور دنگ ہے کہ یہ کیا ہو گیا ہے، کہ یہ کیا طوفان اٹھ کھڑا ہوا ہے جناب، کہ یہ ہر طرف حسین ہے۔ یہ امام حسین کو خصوصیت حاصل ہے کہ دنیا میں ہر انسان لبیک یا حسین کی صدا دے رہا ہے، دنیا میں ہر انسان لبیک یا حسین کی صدا دے رہا ہے۔ مولانا جہانگیر صاحب آپ کی جانب آؤں گی کہ ہم اربعین کے حوالے سے بات کریں۔ اب میں جاننا چاہوں گی کہ امام حسین کی عظیم قربانی کا مقصد بیان کیجئے۔ میں عرض کروں گا کہ حضرت امام حسین علیہ السلام نے یہ جو قربانی دی، لوگوں کو یہ بات پس منظر سمجھنا چاہیے۔ میں خلاصے کے طور پر ایک بات کرتا ہوں، حضرت امام حسین علیہ السلام نے یزید بدبخت فاسق فاجر کے ہاتھ پہ بیعت نہیں کی۔ اگر حضرت امام حسین علیہ السلام یزید کے ہاتھ پہ بیعت کر لیتے، قیامت کے دن تک ایک فاسق فاجر ایک بدبخت شخص کے ہاتھ پہ بیعت جائز ہو جاتی ہے۔ حضرت امام حسین علیہ السلام نے
مدینہ پاک کو پرامن رکھنے کے لیے مدینہ پاک کو چھوڑا، نانا جان کا روزہ. اور آج اگر ہم میں سے کوئی عمرے پہ جاتا ہے، حج پہ جاتا ہے، جب روزہ رسول سے جدا ہوتا ہے اس کی کیا کیفیت ہوتی ہے. اور وہ حسین جو نانا کے کاندھوں پہ کھیلا کرتا تھا اور جو نانا کی زبان کو چوستا تھا، جو نانا کے لیے پھول تھا، اس حسین کو مدینہ چھوڑنا پڑا. مکہ پاک آتے ہیں. پھر دیکھیں حج کے ایام میں حضرت امام حسین علیہ السلام روانہ ہوتے ہیں. امام حسین لڑنے کے لیے جنگ کے لیے نہیں جا رہے تھے. دنیا کا قاعدہ قانون جب کوئی جنگ کے لیے جاتا ہے بچوں کو ساتھ دے کر نہیں جاتا. حضرت امام مسلم بن عقیل کو سفیر بنا کر بھیجا تو اون اور محمد ساتھ تھے. تو امام حسین علیہ السلام وہاں جب پہنچتے ہیں، اس بدبخت نے جو امام حسین علیہ السلام کا 3 دن پانی کیا، بند کیا، ظلم کیا، یہ ساری قربانی حضرت امام حسین علیہ السلام نے کس نے کی ہے؟ اسلام کو بچانے کے لیے دیے، اسلام کی سربلندی کے لیے. آج بہت سارے لوگ ہم یہ دیکھتے ہیں، آج گمراہی کا دور ہے، لوگ طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں. یہ کوئی کرسی کی جنگ تھی، اقتدار کی جنگ تھی، 2 شہزادوں کی جنگ تھی، معاذ اللہ معاذ اللہ. حضرت امام حسین علیہ السلام نے اسلام کو بچانے کے لیے دیا. کسی شاعر نے بڑا خوبصورت نقشہ کھینچا، لا الہ تو پڑھ لیا اب لے مزہ تحصیل کا، لا الہ کی تہ کے نیچے خون ہے شبیر کا. لا الہ پڑھنے والوں لا الہ سے پوچھ لو، لا الہ تو بچ گیا گھر لٹ گیا شبیر کا. حضرت امام حسین علیہ السلام نے دین کو بچایا ہے، کلمے کو بچایا ہے، قرآن کو بچایا ہے، سنت کو بچایا ہے. یزید نے حضرت امام حسین علیہ السلام پہ ظلم کیا. یزید نے مسجد نبوی میں گھوڑے باندھے، خانہ کعبہ پر حملہ کروایا. یہاں تک حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جو قربانی ہوئی، جو دمبا جنت سے آیا، اس کے جو سینگ بھی خانہ کعبہ پہ لگے ہوئے تھے، جب یزید نے حملہ کروایا تو خانہ کعبہ میں وہ سینگ بھی ٹوٹ گیا اور ہزاروں حفاظ کو، صحابہ کو یزید نے شہید کروایا. تو یزید ایک ایسا بدبخت فاسق فاجر ہے، اس پر جتنی لعنت بھیجی جائے کم ہے. اس لیے ہم برملا طور پر کہتے ہیں اور فخر سے کہتے ہیں کہ یا اللہ قیامت کے دن ہمارا حشر یزید کے ساتھ نہ کرنا، حسین کے ساتھ کرنا، حسین کے نانا کے ساتھ کرنا. کیوں کہ دنیا میں بھی ہمارا سرمایہ اہل بیت کی محبت ہے، قیامت کے دن. امام حسین علیہ السلام کی عظیم قربانی کا مقصد اسلام بچانا ہے. خوبصورتی سے مولانا صاحب نے ہمیں بتایا. سید رضا کاظمی صاحب آپ سے گزارش کروں گی کہ آپ سلام پیش کیجیے. مولانا جاگیر صاحب نے جو بات کی ہے میں اس کو تھوڑا سا آگے بڑھاتا جی. ہوں. جیسے عروج بی بی نے پہلے کہا تھا، جوش کا ایک شعر پڑھا تھا جس میں کہا تھا کہ انسان کو بیدار تو ہونے میں ہر قوم. بے شک. اسی حوالے سے ہندو شاعر کا کلام میں آپ کی طرف پیش کرتا ہوں. تیری دنیا میں خدائے حسین میرا کوئی نہیں سوائے حسین، میرا کوئی نہیں سوائے حسین. اور میرا کیا ذکر میری ہستی کیا، انبیاء کے بھی کام آئے حسین، انبیاء کے بھی کام آئے حسین. اور جان بھی دوں تو حق نہ ہوگا داؤ، زندگی میری ہے عطائے حسین. اور میں جو گنگا سے پہنچا کوثر پر، دیکھ کر مجھ کو مسکرائے حسین. اور قید ہندو کی ہے نہ مسلم کی، دل پردرد میں ہے جائے حسین. اس کو جینے کا کوئی حق نہیں، جس کے دل میں نہیں ولائے حسین. مقتبس پیش کر رہا ہوں، بسوا جی کا کلام ہے یہ. گو میں ہندو لیکن
سوا گو محل دو لیکن اے بسوا بخدا دل سے ہوں فدائے حسین اور میرا کوئی نہیں سوائے حسین تیری دنیا میں خدائے حسین. ناظرین، چہلم میں امام حسین علیہ السلام کی مناسبت سے گفتگو جاری ہے. اربعین کا پورا منظر جو ہے وہ ہمارے مہمانوں نے پیش کیا، اور کس طرح سے بی بی زینب اور امام سجاد علیہ السلام مدینے سے قافلے کو لے کر کربلا پہنچے. اب تھوڑا سا اس حوالے سے بھی ہم جانیں گے. اظہر علی عابدی صاحب، میں چاہوں گی اسی سلسلے جی مولانا عارف حسین واحدی صاحب سے وہ کربلا کا اس وقت جو منظر ہے، جو عروج نے سوال کیا، چلیں اسی کو آگے بڑھاتے ہیں کہ ایک منظر تو کربلا کا وہ ہے کہ یہ 10-15 افراد کا لٹا پٹا قافلہ واپس آیا ہے، اور ایک روایت کے مطابق ان کے پاس سرہائے شہداء بھی ہیں، یعنی پھر وہ سر ملحق کیے حضرت سید سجاد نے قبروں میں، اور ادھر سے حضرت جابر بن عبداللہ انصاری پہنچتے ہیں. اور اب پھر 1400 سال بعد کا منظر ہے کہ وہاں شاید 14 آدمی تھے، اور اب شاید پوری دنیا میں سڑکوں پر 14 کروڑ لوگ ہیں. تو ایک تو یہ موازنہ پیش فرمائیے گا. دوسرا یہ بتائیے گا کہ مقصد حسین ابھی بیان کیا مولانا صاحب نے، آپ بھی اس میں ضرور، کیونکہ مجھے اقبال کا وہ شعر یاد آ رہا ہے. اقبال سے کسی نے پوچھا ہوگا زندگی میں کہ مقصد حسین کیا ہے، تو اقبال نے ایک پوری نظم کہی تھی، سارا دفتر ایک طرف رسائی ادب کا اور اقبال کی یہ نظم ایک طرف. تو اس میں اقبال نے یہ کہا تھا کہ خلافت نے جب اپنا رشتہ قرآن سے توڑ دیا تو پھر حسین نکل پڑے کربلا کی طرف. فرمائیے گا. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو آپ نے کہا ہے نا اقبال کا شعر، یہ جو مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ نے خلافت و ملوکیت میں تجزیہ کیا ہے، یہ اس کی بڑی اچھی مثال ہے. جی مقصد امام حسین علیہ السلام اتنا بلند تھا. میں مولانا صاحب قبلہ نے بیان فرمایا بہت خوبصورت. لوگ سوال کرتے ہیں کہ حضور اکرم فوت ہوئے، ان کا اربعین نہیں منایا جاتا، مولا علی شہید ہوئے اربعین نہیں منایا جاتا، امام حسن شہید ہوئے اربعین، باقی ائمہ طاہرین شہید ہوئے سب، لیکن چہلم نہیں منایا جاتا. کیا وجہ ہے امام حسین کا چہلم اس آب و تاب کے ساتھ کیوں منایا جاتا ہے؟ میں سمجھتا ہوں اس کی ایک تو یہ ہے کہ خود وہ جو قافلہ تھا، جو رسول زادیاں تھیں، اور جو وقت کا امام تھا امام حسین علیہ السلام کے بعد، ان نے خود یہ چہلم منایا، اور صحابہ کرام نے یہ چہلم منایا، اس لیے ہم یہ چہلم مناتے ہیں. دوسرا یہ ہے کہ ٹھیک ہے سب شہادتیں بڑی عظیم تھیں، بہت بڑا نقصان عالم اسلام کا تھا، حضور کی وفات تو میں سمجھتا ہوں سب سے بڑا صدمہ تھا، لیکن جو مشن امام حسین لے کے نکلے تھے، اور جو انہوں نے فرمایا تھا کہ اگر میرے نانا کا دین، میرے نانا مصطفیٰ کا دین میرے قتل کے بغیر نہیں بچتا تو آؤ تلوار مجھ پہ ٹوٹ پڑو. میرا مقصد مشن مصطفیٰ کو بچانا ہے، میرا مشن سیرت مصطفیٰ اور سیرت مرتضیٰ کو بچانا ہے، میں اس میں میری جان بھی چلی جائے تو میں حاضر ہوں. یہ اتنا بڑا مقصد تھا کہ اس کو زندہ کرنے کے لیے اس کربلا سے لے کر یعنی عاشور سے لے کر چہلم تک جو خانواد رسول نے اور رسول زادیوں نے جد و جہد کی ہے، اب وہ چہلم تک اس کا پہنچتا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس لیے اس چہلم کی بہت زیادہ اہمیت ہے. اور یہ چہلم جو جیسے فرما رہے ہیں کہ اس وقت میں سمجھتا ہوں غریب کربلا تھا امام حسین. عاشورہ کے دن دیکھیں کبھی وہ لاشا اٹھایا، کبھی اس لاشا پہ گئے، کبھی اس لاشا پہ بیٹھ کیا، کبھی اس لاشا پہ جا کے ایک لاشا ایسا تھا جوان کا کہ امام حسین جب خیموں سے نکلے کبھی گرتے تھے، کبھی اٹھتے تھے، کبھی گرتے تھے، کبھی اٹھتے تھے، اور کہتے ہوں گے واہ علیہ واہ اکبرہ، سمجھے. اور آخر ہے علماء نے بیان کیا کہ ان کونی اور گھٹنوں کے بل چل کر بیٹے کی لاش پہ گئے. وہ وقت غربت کا تھا جب تنہا کربلا میں کہہ رہے تھے حل من ناصر ینصرنا،
تھا، ایک وہ غربت کا وقت تھا جب آخر میں تنہا زخموں میں چور، اور کسی نے کہا کہ حسین اب تو نہ اکبر رہے، نہ قاسم رہے، نہ مسلم نوسچہ رہے، نہ حبیب نے، اب تو بیعت کر لو۔ اس وقت اس ٹوٹی ہوئی تلوار کے سہارے اٹھ کر کھڑے ہو گئے اور فرمایا ان الدعی ابن دعی قد رکزنی بین السلۃ والذلہ وہیہات من الذلہ یا باللہ۔ ایک وہ غربت کا وقت تھا کہ تیر برس رہے تھے، حسین مصطفیٰ کا اور مرتضیٰ کا پیغام دے رہے تھے، اللہ کے دین کا پیغام دے رہے تھے، وہ غربت کے وقت۔ لیکن میں سمجھتا ہوں وہ جو ہوکہ دیا نا، وہ جو فریاد کی، وہ جو استغاثہ دیا، دنیا میں پہنچا، اور دنیا کا آج ہر حریت پسند، ہر مسلمان دیکھیں کربلا جائے یا نہ جائے، میں سمجھتا ہوں دیوبندی ہوں، اہل حدیث ہوں، میں نے سنے خوبصورت بیانات دیوبندی علماء کے، اہل حدیث کے، بریلوی حضرات کے، شیعہ حضرات کے، آج ہر آدمی اپنے انداز میں لبیک یا حسین کہتے ہوئے اس استغاثے کی جواب دے رہا ہے۔ آج کربلا میں کہوں گا حسین تو غریب نہیں ہے، آج تیرے فالوور، تیرے پیروکار اور دنیا کے کونے کونے سے نکل کر تیری طرف دوڑ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں حسین ہمیں تیری غربت پہ دکھ ہے کہ تو نے وہاں فرزند زہرا استغاثے کی صدا بلند کی تھی، ہم نہیں تھے، آج ہم آ رہے ہیں تیری طرف، حاضر ہیں۔ جناب مولانا جہانگیر سعیدی صاحب گفتگو کو اور اس فضا کو جس اوج پر پہنچا دیا ہے واحدی صاحب نے، اسی نقطۂ اوج کو جاری رکھتے ہوئے آپ سے کہنا چاہوں گا آج اربعین کا دن مقدس دن ہے، غم کا دن ہے، لیکن اس میں تقدس بھی ہے، اس میں عظمت بھی ہے، قیمتی دن ہے۔ وہاں یہ اتحاد امت کا دن بھی ہونا چاہیے، سب پوری امت جو ہے وہ یکسو ہے، اور کربلا میں جس طرح حسین نے دین کو بچایا، یہ پوری امت بھی اٹھے اور اتحاد کرے، اور نقطہ اتحاد، نقطہ وحدت کو برقرار رکھتے ہوئے قوموں کی صفوں میں آگے بڑھ جائے، ہدایت کا کام کرے۔ میں عرض کروں گا جس طرح شاعر نے کہا انسان کو ذرا بیدار تو رہنے دو، ہر قوم پکارے گی ہمارے حسین۔ آج دنیا میں وہی دیکھتے ہیں کہ ہر شخص یا حسین کے نعرے لگا رہا ہے، لبیک یا حسین کے، اور اسی نعرے پہ ہم متفق ہو جائیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے پاس اس وقت کوئی اور ذریعہ نہیں ہے، ہم پاکستانی قوم ہوں یا پوری امت ہوں، بلکہ انسانیت جو ہے امام حسین جو ہے ایک پوری انسانیت کی نشانی ہے۔ امام حسین نے انسانیت کے بچانے کے لیے کردار ادا کیا۔ اختلاف میں، فرقہ وریت میں کوئی فائدہ نہیں ہے، لڑائی جھگڑے فساد میں۔ جو جس سے محبت کرتا ہے محبت کرنے دے۔ حضرت امام حسین علیہ السلام اہل بیت سے ہم سب کو محبت کرنی چاہیے، اور اپنے آنے والی نسل کو بتانا چاہیے کہ اہل بیت نے قربانی دی ہے۔ اہل بیت کا جو آج نام پوری دنیا میں گن گائے جا رہے ہیں، ایسے نہیں گائے جا رہے، اہل بیت نے قربانی دی ہے، اور جو قربانی دیتا ہے اس کا نام دنیا کا کوئی کتنی کوشش کرے، دنیا کا طاقت وہ نام مٹا نہیں سکتی۔ یہ تو اللہ کا وعدہ ہے نا، تم میرے ذکر کو بلند کرو میں تمہیں یاد رکھوں گا، تمہارے ذکر ہو۔ جی حضرت امام حسین علیہ السلام نے کسی چیز کی پرواہ کیے بغیر جب سب کچھ اپنا کنبہ لٹا دیا، قربان کر دیا دین مصطفیٰ کے فروغ کے لیے، دین مصطفیٰ کے سربلندی کے لیے، اب کون ختم کر سکتا ہے؟ ایک شاعر نے بڑا خوبصورت نقشہ کھینچا کہ افضل ہے کل جہان سے گھرانہ حسین کا، افضل ہے کل جہان سے گھرانہ حسین کا، نبیوں کا تاجدار ہے نانا حسین کا، نبیوں کا تاجدار ہے نانا حسین کا۔ ایک پل کی تھی بس حکومت یزید کی، صدیاں حسین کی ہیں، زمانہ حسین کا ہے، تو یہ زمانہ حسین کا ہے، یہ صدیاں حسین کی ہیں، حسین کے نانا کی ہیں، حسین کے بابا کی ہیں، حسین کی ماں کی ہیں۔ تو اس لیے ہمیں فخر کرنا چاہیے کہ ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آل سے محبت کرنے والے ہیں۔ قیامت کے دن ہم حسین کے نانا کی بارگاہ میں جب حاضر ہوں گے تو ہمارے پاس کچھ اور ہو یا نہ ہو، اتنا تو ہم فخر سے کہہ سکیں گے ہم تیری اولاد کے نام لیوا تھے۔ اور یہ آپ دیکھیں کہ حسین کا جو نانا ہے اور حسین کی جو ماں ہے، حسین کا جو بابا ہے، اور یہ جو رشتوں کے آپ یہ کہکشاں ہیں، یہ کسی کو اگر آپ نے پہچاننا ہو، کسی کو جاننا ہو تو آپ رشتوں کے ارد گرد دیکھتے ہیں، اس کا نانا کون ہے، اس کا ماما کون ہے، اس کا خاندان کون ہے۔ تو ماں خواتین کی سردار ہے، جنتی عورتوں کی، بھائی نوجوانوں کا سردار ہے، اور مولا علی شیر خدا ہیں، علم کے شہر جو ہیں اس کا مولا علی دروازہ ہیں، اور نانا پوری امت، پوری کائنات کا سردار ہے۔ تو اس لیے ہمیں فخر کرنا چاہیے اور اس نسبت کو عام کرنا چاہیے، اور امام حسین کی محبت کو فروغ دینا چاہیے۔ مولانا عارف حسین واحدی صاحب آپ کے پاس کوئی سوال ہے؟ جی جی نہیں، عابدی صاحب بریک کی جانب بڑھنا ہے، بریک سے واپس آ کے ہم جو ہے وہ اسی گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔
नाज़रीन, आज का प्रोग्राम हमने पूरा खुसूसी किया चेहलू में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मुनासिबत से, और उसी हवाले से गुफ्तगू जारी है। इज़्ज़त जो बड़ी थी तो मुसीबत भी बड़ी थी, आबाद किस तरह सहने फातिमी हुआ, किसकी नज़र लगी कि ये घर मातमी हुआ। जहाँ हम इतनी अज़मत बयान करते हैं, हमारी ज़िंदगियाँ ख़त्म हो जाएंगी लेकिन अहले बैत के फ़ज़ाइल ख़त्म नहीं होंगे, लेकिन साथ ही साथ हम देखते हैं कि मसाइब भी बयान नहीं किए जा सकते। अज़हर अब्दी साहब जी, अब तो क्योंकि आखिरी सेगमेंट है और खुसूसी पैगाम का वक्त है, जनाब मौलाना आरिफ वाहिदी साहब से कहूँगा कि अरबईन का पैगाम क्या है, आप हमें अपनी ज़बानी कहूँगा कि इस वक्त जो करबला में मंजर था, जिस वक्त काफ़िला पहुँचा, मैं मसाइब का टाइम नहीं है, मैं मुसीबत के दो जुमले कहूँ, लेकिन आए थोड़ा सा ये तसव्वुर करें, ये अपने जहन में एक तस्वीर चलाएं, वो वीडियो चलाएं जिस वक्त असगर की माँ असगर की कब्र पे पहुंची होगी, क्या मंजर होगा। जब ज़ैनब जनाब अब्बास की कब्र के साथ लिपटी होगी, अब्बास के कटे हुए बाजू याद आए होंगे, और जिस वक्त ज़ैनब गई होंगी अपने भाई मजलूम करबला, गरीब करबला, प्यास से और तिश्ना हुसैन के कब्र पर, तो उस वक्त क्या मंजर होगा। मैं कहता हूँ वो मंजर इंसान बयान तो कर सकता है, वो मंजर जिनने सामने देखा उनको पता है। इसलिए मैं कहता हूँ सबसे बड़ी वो जो मूवी बनी वहाँ, उसके सबसे बड़े रावी खुद इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम, जो सारी ज़िंदगी रोते रहे। मैं यहाँ एक दो जुमले मुझे याद आ गया, मैं कल डायरी अपनी पढ़ रहा था मशहद जब मैं रहता था, मुझे याद आ गया, वो मैंने पढ़ी। अब मैं एक दफ़ा गया इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के रोज़े में, मैंने देखा मोहम्मद अली कले खड़े इमाम रज़ा की ज़ियारत पढ़ रहे हैं, और मारूफ बाक्सर जो हैं और रो रहे हैं, आंखों में आंसू आ रहे हैं। तो हम रुक गए वहाँ, हम ज़ाहिर है उनको बड़ा पसंद करते थे सारे, तो रुक गए। और बाद में हम उनसे मिले, बड़ी मोहब्बत से मिले, तो हमने उन्हें पूछा, और उनकी ज़ुबान लड़खड़ा गई थी आखिर में बॉक्सिंग की वजह से। हमने पूछा कि आप क्यों मुसलमान हुए, तो उसने एक ही जुमला कहा कि मैंने जब करबला की तारीफ पढ़ी ना, औलाद रसूल की मजलूमियत पढ़ी, उसके बाद मुझसे रहा ना गया, मैं ऑटोमेटिकली मुसलमान हो गया। नेल्सन मंडेला जो वहाँ कितना अच्छा जिंदान में रहा, कहते हैं एक रात मैंने तंग होकर मुसीबतों से, दुनिया कोई इंसान इमाम हुसैन जैसी मुसीबतें बर्दाश्त नहीं, मुसीबतों से तंग होकर मैंने रात को फैसला कर लिया था कि कल मैं हुकूमत को लिख देता हूँ, जो कहते हैं मैं मान लेता हूँ। लेकिन रात जब लेटा तो मेरे सामने करबला का मंजर आया, और मैंने कहा कि वो कितना अजीम इंसान था। मैंने कहा अगर हुसैन डर सकता है तो मैं भी पीछे नहीं हटूंगा, और मैं इस हुकूमत के सामने अपने आप को तस्लीम नहीं हुआ। और फिर खुदा ने कितनी इज्जत दी उसे और कितना बुलंदी। मैं समझता हूँ ये इमाम के रास्ते पे चलते हैं जो इस्तिकामत दिखाते हैं। इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाह सुम्मा इस्तक़ामू ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका अल्ला तख़ाफ़ू वला तहज़नू वअबशिरू बिल जन्नति अल्लती कुन्तुम तुअदून। मैं समझता हूँ इस्तिकामत का यही नतीजा है। हुसैन ने इस्तिकामत दिखाई उस हक़ के रास्ते में। वो जैसे कहा कि खुदा इरशाद फरमाता है फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरकुम, तो मुझे याद करो मैं तुम्हारा जिक्र आम करूंगा। इमाम हुसैन ने अल्लाह के जिक्र को आम करने के लिए इतनी बड़ी कुर्बानी दी कि अब मतलब हुसैन का जिक्र इसी तरह चलेगा। इमाम हुसैन का जिक्र इस कदर बुलंद कर दिया। जनाब मौलाना जहांगीर शाह सईदी साहब, आप आज के दिन का मैसेज और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की अजीम कुर्बानी का मैसेज। आबिदी साहब देखें, हमें सोचना चाहिए, जब आका अलैहिस्सलाम का विसाल हुआ, हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु चले गए मुल्क शाम। बाद में आका अलैहिस्सलाम का ख्वाब में दीदार, और बिलाल मिलना ही छोड़ दिया। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु वापस आते हैं, लोगों ने इसरार किया कि आप अज़ान दे, आपने अज़ान नहीं दी। जब हसनैन करीमैन ने हुक्म दिया, हज़रत बिलाल अज़ान देते हैं, जब अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह पे पहुँचते बेहोश होकर गिर जाते। इस वाक़े से जो मैं नतीजा अखज़ करता हूँ, हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु आका अलैहिस्सलाम के ग़ुलाम थे। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु की मोहब्बत का आलम कैफियत ये थी कि आप जब अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह पे पहुँचे, आप बेहोश हो गए। हज़रत बीबी ज़ैनब, हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन और बीबियाँ, जब उन्होंने इमाम हुसैन का सर मुबारक देखा होगा, हज़रत इमाम हुसैन की वो कैफियत देखी होगी, पाँव में जंजीरें थी, और फिर जब रोज़ा रसूल पे आए होंगे, नाना जान की बारगाह में आए होंगे, खुद सोचें कि उनकी उस वक्त क्या कैफियत होगी। तो आज उस ख़ानदान को से हम वफ़ा ना करें, उस ख़ानदान को भूल जाएं। बहुत सारे मौलवियों से हम सुनते हैं, लोग कहते हैं कि मुहर्रम में शादी करना जायज़ है। और खुदा के बंदो, अगर आज मेरा भाई, मेरा वालिद, मेरे ख़ानदान का एक फ़र्द चला जाए, अगर उसकी बरसी का दिन हो, क्या हम उस दिन शादी करते हैं? हम चाहे 40 साल गुजर चुके, सदियां गुजर चुके, हम उस दिन शादी नहीं करते। सही बात। उस दिन हम कोई अच्छा प्रोग्राम फंक्शन नहीं करते जो खुशी का माहौल बने। आज मेरे बाप और मुझे आप ये बताएं कि इमाम हुसैन का पूरा खानदान लुट गया, और हम साल के बाकी दिन छोड़कर
چند وہ تنگ نظر مولویوں کی باتوں میں آ کر ہم کہیں محرم میں شادی کریں. بہت ساری چیزیں اسلام میں جائز ہوتی ہیں لیکن ادب ان کی اجازت نہیں دیتا. میں کہوں گا اس لیے یہ جو دن مقدس آتے ہیں اہل بیت کی یاد منائیں, آنسو بہائیں, اہل بیت سے محبت کا اظہار کریں, اور یہ اظہار کر کے آپ کسی پہ احسان نہ کریں. آپ اپنی خوش قسمتی سمجھیں کہ آپ دنیا کس کس کاموں کے لیے آنسو بہاتی ہیں. آپ اہل بیت کی محبت میں, حضرت بی بی زینب کی یاد میں اور حضرت امام حسین کی یاد میں آنسو دونوں علماء کرام کا, مولانا عارف حسین وائدی صاحب کا, مولانا جہانگیر شاہ سعیدی صاحب کا. آخری ایک جملہ آپ اجازت دیں تو بس کہ اقبال نے ایک شعر میں امام حسین کی قربانی کا خلاصہ کر دیا کہ زندہ حق از قوت شبیری است. یہ جو آج حق زندہ ہے, زندہ حق از قوت شبیری است, باطل آخر داغ حسرت میری است. کہ باطل اپنی موت مر گیا اور حق زندہ ہو گیا قربانی حسین کے ذریعے. اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. ناظرین, آج کا پروگرام خصوصی پروگرام چکھلو میں امام حسین کی مناسبت سے کیا اور تمام گفتگو اربعین کے حوالے سے کی گئی. جب ہم عبادات کی بات کرتے ہیں تو جیسے کہ مولانا صاحب نے کہا کہ اہل بیت پر گریہ کریں, ان کے مصائب پر گریہ کریں, یہ بھی عبادت میں شامل ہوتا ہے. آپ تمام مہمانوں کا بہت شکریہ. اجازت لیں گے, مجھے بھی اجازت دیجیے, عابدی صاحب کو بھی اجازت دیجیے. جاتے جاتے میں گزارش کروں گی سید رضا قاسمی صاحب سے کہ سلام پیش کیجیے. آخری سلام پیش کرنے سے پہلے ریان آدمی کے دو شعر کہ میرا حسین ہے نہ تمہارا حسین ہے, دنیا و دین میں سب کا سہارا حسین ہے. اے جوش خوش ہو تیرا کہا ہو گیا عمر, ہر قوم کہہ رہی ہے ہمارا حسین ہے. افسوس نبی زادیوں کا شام میں جانا, سجا سے پوچھو سر کھولے وہ ماں بہنوں کا, دربار میں جانا سجا سے پوچھو. چھپتے شرم و حیا سے اور شمری کا ان بیبیوں کے نام بتانا, سجا سے پوچھو دورے ظالم نے جفا سے غربت میں ستمگر کا سکینہ کو ستانا, سجا سے پوچھو. بیٹھے سادات کھڑے تھے, سر تشتی میں رکھا ہوا زینب کو دکھانا, سجا سے پوچھو. جب دو